یہ اسلام آباد کا مشہور زمانہ ڈی چوک ہے اور یہاں پر آپ کیل میں ہے کہ احتجاج، دھرنے، آپ جو بھی نام دے لیں یہاں پر ہوتے ہیں، اور پی ٹی آئی نے آپ کیل میں ہے کہ 24 نومبر کو ایک فائنل کال دی ہوئی ہے، اسی سلسلے میں پی ٹی آئی کی میٹنگز بھی ہو رہی ہیں، اور کل بشرا بی بی نے بھی ایک اعلان کیا تھا کہ جو بھی ہو آپ نے 24 نومبر کو یہاں پر پہنچنا ہے، جب تک خان اس دھرنے کو یا کال کو کینسل نہیں کرنا، آپ کو جو اور کہے، جو بھی اور کہے کہ آپ کو اس کو کینسل کرو مت کرنا، آپ نے یہاں پر پہنچنا ہے۔ دوسری جانب یہاں پر ڈی چوک آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر آپ کو ہر طرف کنٹینر ہی کنٹینر نظر آ رہے ہوں گے، اسلام آباد کی جو سڑکیں ہیں، شاہراہیں ہیں، آپ کو ہر شاہراہ پر کنٹینر نظر آ رہے ہوں گے، اور انتظامیہ نے اپنی تیاری مکمل کر لی ہے۔ انتظامیہ نے پی ٹی آئی کا جو لانگ مارچ ہے، دھرنا ہے، اسے نمٹنے کے لیے جو آپشن استعمال کیے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سب سے پہلے کنٹینر تو ہوتے ہیں یہاں پر، کنٹینر کے اندر مٹی بھی ڈالی جاتی ہے، اس کے آس پاس بھی مٹی رکھ دی جاتی ہے تاکہ جو کنٹینر ہٹائے اس کو تھوڑی تکلیف ہو یا تھوڑا مسئلہ ہو۔ اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر اب انتظامیہ نے، سردی ہے کیونکہ نومبر کا مہینہ ہے اور یہاں پر نومبر کا بھی تقریباً اینڈ چلے گا جب 24 نومبر آئے گا، وہاں پر انہوں نے واٹر کینن منگوا لیے ہیں۔ واٹر کینن میں یہ بھی سننے میں آیا تھا کہ اس دفعہ مرچیں بھی ملائی جائیں گی، اور ساتھ ساتھ جو پولیس کی نفری بھی ہے اس کو بھی بڑھا دیا گیا ہے۔ اسلام آباد پولیس تو تھی ہی، اس کو رینجر ساتھ کوآرڈینیٹ کر رہی تھی، لیکن اس دفعہ پنجاب پولیس اور سندھ پولیس کی بھی نفری یہاں پر تعینات کر دی گئی ہے، اور تقریباً 22,000 کے قریب یہاں پر نفری تعینات کی جائے گی اسلام آباد کے مختلف اسپاٹس پہ۔ اس کے علاوہ اسلام آباد کے جو بھی اسپاٹس ہیں داخلی راستے، ان کو یہاں پر جو ہے وہ بند کر دیا جائے گا، ان کو وہاں سے بند کیا جائے گا۔ اٹک پل جو ہے وہ ایک مہازرائی کا 22 کا پھر 26 نمبر بنے گا، اور یہاں پر آپ کو 24 نومبر کو اگر معاملات نہیں سلجھتے تو آپ کو یہاں پر میدان جنگ ہوتا ہوا دکھائی دے گا۔ پچھلا جو پروٹیسٹ تھا پی ٹی آئی کا، آپ کے علم میں ہوگا کہ یہاں پر چائنا چوک میں کافی جو ہیں وہ مارکا آرائی کا سلسلہ جاری رہا پی ٹی آئی اور مظاہرین، پی ٹی آئی کے مظاہرین اور پولیس کے درمیان، اور پھر 26 نمبر چنگی میں، اور پھر ایکسپریس ہائی وے پہ تو کافی دیر یہ جگہیں جو ہیں وہ میدان جنگ بنی رہی۔ دوسری جانب انتظامیہ نے یہ بھی کیا ہے کہ جو ہاسٹل تھے یہاں پہ وہ خالی کروا دیے ہیں، بس اڈے جو ہیں وہ 8 بجے بند ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ میٹرو بس سروس جو ہے جڑواں شہروں میں چلتی ہے پنڈی اسلام آباد میں، وہ بند کر دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو موٹر ویز ہے ان کو بھی بند کرنے کر دیا گیا ہے۔ تو یوں جو اسٹریٹجی ہے انتظامیہ کی طرف سے وہ بھرپور طریقے سے اس کو ایکسرسائز کر رہی ہے۔ دفعہ 144 نافذ ہے پنڈی اسلام آباد میں۔ اس کے علاوہ یہاں پر کچھ دن پہلے پولیس نے ایک ریہرسل بھی کی تھی کہ ہم تیار ہیں، اگر وہ مظاہرین آئے تو ان سے آنی آتے سے نمٹا جائے گا۔ اب پی ٹی آئی کے پاس کیا آپشن ہے، کیا اسٹریٹجی ہے، پی ٹی آئی کیا کرے گی، کیونکہ آپ کے میں ہے کہ کنوں میں بھی حالات خراب ہیں، اگر گنڈا پور صاحب وہاں سے نکلتے ہیں تو ان کے پاس کیا اسٹریٹجی ہوگی کہ اپنے صوبے کو چھوڑ کے آئے ہیں، وہاں پر حالات صحیح نہیں ہیں تو وہ وہاں پر بعد میں پروٹیسٹ کرنے آئے، اس پر بھی سوال اٹھائے جائیں گے۔ اگر یہ بہانہ بنا کے کے پی کے میں گورنر راج بھی لگایا جا سکتا ہے کہ حالات خراب ہیں، تو یہ بھی آپشن موجود ہے وفاقی حکومت کے پاس۔ دوسری جانب اب بشرا بی بی نے کال کی ہے، علیمہ خان نے بھی اس کو جو ہے وہ کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ ان دونوں کی آپس میں نہیں بن رہی، تو اس سلسلے میں یہ بھی اسٹریٹجی سامنے آئے گی کہ دونوں میں سے کس کی بات سنی جائے گی۔ اور لیڈرشپ جو سیکنڈ ایئر کی لیڈرشپ ہے، چاہے وہ علی امین گنڈا پور ہوں، برسٹر گور ہیں، شیخ وقاص اکرم ہیں، عامر ڈوگر ہیں، یا اسد کیسر ہیں، یا شبی علی فراز ہیں، یا جو بھی ہیں، وہ کنفیوز ابھی دکھائی دے رہی ہے، اس کو کلیئر جو ہے وہ ڈائریکشن دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ یہاں پہ دھرنا دینا نومبر میں ایک بڑا ٹف سچویشن ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سردی ہے، اس کے بعد دھرنے کو فائنینس کرنا ایک بڑا ٹاسک ہوگا۔ اگر سے پی ٹی آئی کے جو سپورٹر ہیں وہ کافی موٹیویٹیڈ ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی دھرنے کو چلانا ایک جو ہے وہ کافی ہیوی جو ہیں وہ معاملات یا ہیوی چیزیں اپنے ساتھ لے کے چلتا ہے، چاہے وہ فائنینشیل معاملات ہوں، چاہے وہ آپ کے کھانے پینے کی یا واش روم کی سہولیات ہوں، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ آپ کو دیکھنی پڑتی ہیں۔ تو لیٹ سی کیا بنتا ہے۔ ابھی فی الحال یہ ڈی چوک کو بھی کچھ یہ کل تک بند کر دیا جائے گا، ابھی تو کھلا ہے، لیکن اس کے اطراف میں کنٹینر کو چار دیے گئے ہیں۔ تو وفاقی پولیس یا وفاقی حکومت جو ہے اور پنجاب حکومت کی معاملات فل اسٹریٹجی میں ہے کہ اس دفعہ مظاہرین کو روکنے کے لیے اس دفعہ بھرپور طاقت کا استعمال کیا جائے گا، اور ساتھ ساتھ انہوں نے شیل بھی ایکسٹرا خرید دی ہیں، ربڑ جو کی گولیاں ہوتی ہیں وہ بھی خریدنی ہیں۔ تو دوسری ایک طرح اگر پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ موٹیویٹڈ ہیں، دوسری جانب جو
وفاقی پولیس ہے یا وفاقی انتظامیہ ہے اس نے بھی کمر کس لی ہے. تو لیٹس سی کہ کیا بنتا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو پروٹیسٹر ہیں وہ یہاں تک پہنچنے میں کامیاب ہوتے ہیں. اگر پہنچنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو دھرنا دینے میں اگر وہ دیتے ہیں یا آگے فارورڈ موو کریں گے یا وہ دھرنے کے سکتے ہیں اس کو وہ جو ہے وہ دھرنا دے سکتے ہیں. یہ ایک آگے کا جو ہے وہ چیلنج ہوگا پی ٹی آئی کے لیے. تو لیٹ سی 24 نومبر کو کیا ہوتا ہے. ابھی تک سچویشن جو ہے وہ یہ ڈیولپ ہو رہی ہے کہ اسلام آباد کو ایک دفعہ پھر کنٹینرستان جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے.